دوستو السلام علیکم. بہت ہی کمال ہونے جا رہے ہیں. ہم آج دوسرا وظیفہ بتائیں گے, وظیفہ فور فیس بیوٹی, اور اسلامک وظیفہ فور فیس بیوٹی. یہ ہم آپ کو ترتیب وار بتا رہے ہیں, یہ اس سیریز کی دوسری ویڈیو ہے. تو شروع کرتے ہیں وظیفہ. تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے فیس کے لیے, کی بیوٹی کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں. تو کرنا یہ ہے کہ سورہ النور, قرآن پاک کی صورت النور کی آیت نمبر 35 آیت کو 41 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے. آپ نے سورہ النور کی آیت نمبر 35 کو 41 بار یعنی کہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے, اور اول اور آخر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے. اور پھر آپ نے اپنے ہاتھوں پر دم کر دیے, پھونک مار کر اپنے چہرے اور باڈی پہ پھیر لینا ہاتھ. اس کا طریقہ کار آپ کو ایک بار پھر بتا دیتی ہوں کہ آپ نے سورہ النور کی آیت نمبر 35 کو 11 بار اول اور آخر درود پاک کے ساتھ 41 مرتبہ پڑھنا ہے, اور ہاتھوں پر بھونگ مار کے, مطلب کہ ہلکا ایسے تھوک بھی لگنا چاہیے ہاتھوں پہ, اتنا زیادہ تھوک بھی نہیں. تو اس کو آپ نے دم کر لینا ہے ہاتھوں کو, اور چہرے اور باڈی پر آپ نے پھیر لینا ہے. یہ جو وظیفہ ہے یہ فیس اور باڈی کی بیوٹی کے لیے ہے, اور یہ آپ نے روزانہ ایک دفعہ کرنا ہے. کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں, دن رات یا شام کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں. تو آج کا جو وظیفہ تھا یہ اسلامک وظیفہ فور فیس بیوٹی تھا, کہ آپ قرآن پاک سے کیسے یہ بیوٹی حاصل کر سکتے ہیں. دوستوں ان میں بہت تاثیر ہوتی ہے, یہ آپ ضرور آزمائیں یہ, اور اس سے فائدہ حاصل کریں. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو, بیل آئیکن کو پریس کریں نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے. تھینکس فار واچنگ. ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک دا ویڈیو اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب.